तनकीद करते हैं कि गवर्नमेंट का भी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 26 दिसंबर बरोज जुमा सुहेल अफरीदी जी पंजाब के दौरे के लिए पेशावर से निकल चुके हैं। इस वक्त दिन के 12 बजे हुए हैं। सुहेल अफरीदी कहां कहां पहुंच रहे हैं, उनके साथ कौन है, क्या मसरूफियात हैं और क्या नया प्लान सामने आया है, इस सवाल से इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। लेकिन सबसे अहम, रात वसीम बादामी साहब के शो के अंदर एहसन इकबाल साहब के साथ क्या हुआ। बेशुमार इस वक्त अफवाहें, कहानियां गर्दिश कर रही हैं, क्योंकि जितने मशकूक और सफाक तरीके से एहसन इकबाल साहब का कैमरा बंद करवाया गया, उसके बाद सवालात तो उठ रहे हैं। और एहसन इकबाल साहब ने जो भोंडी सी वजाहत दी है, उस वजाहत से कोई भी मुतमिन नहीं है। इस सवाल से भी बात करेंगे। फिर जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों की शामत आ चुकी है, यानी जस्टिस जहांगीरी साहब को तो फारिग कर दिया गया ना। अब जो बाकी बचे हुए जज हैं, बागी जज, उनके हवाले से क्या रिपोर्ट्स है, क्या खबरें हैं, उनके साथ क्या होने जा रहा है, इस हवाले से भी आज एक बड़ी खबर सामने आई है, वो भी आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है, इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपना फीडबैक जरूर दिया करें। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि सुहेल अफरीदी पेशावर से रवाना हुए हैं, उनके साथ शायद खटक भी थे, मीना खान अफरीदी भी थे, शफी जान भी थे। और निकलने से पहले, यानी जब वो निकले हैं, इस वक्त 12 बजे भी है, वो तकरीबन 11:15 बजे के करीब पेशावर से निकले हैं और उन्होंने दुआ करवाई है और जो है वो मिल के सब ने दुआ की है कि ये दौरा हमारा कामयाब हो। अब आगे उनका किस तरह से इस्तकबाल होने जा रहा है, क्या होने जा रहा है, उस पर तो बात करेंगे। 11 आवर रात के 11 बजे वसीम बादामी साहब जो है वो प्रोग्राम करते हैं। 11 से 12 बजे तक गालबन वो प्रोग्राम होता है, लेट नाइट। उसके अंदर एहसन इकबाल साहब इस्लामाबाद वाले घर से वीडियो लिंक के जरिए बराह रास्त प्रोग्राम में शिरकत कर रहे होते हैं, पीटीआई को लताड़ रहे होते हैं। जी देखो जी, इनकी कोई पॉलिसी नहीं है, अलीमा खान कोई और बात करती हैं, पार्टी कोई और बात करती है, महमूद चकजई और है, वर्कर कंफ्यूज है, इनको पता ही को नहीं है, ये जाहिल है, ये नलायक है, ये है, वो है। इतनी देर में जब ये वो बात कर रहे होते हैं ना, ऐसे जैसे ऐसे मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं ना, तो सामने एक कैमरे के सामने होता है, ऐसे ऐसे वो ऊपर देखते हैं और इतने में एक भारी सी आवाज आती है, बंद करो इसे, बंद करो इसे। और इतने से कुछ झपट्टा ऐसे ऐसे कैमरे ऐसे मारता है, ठीक है, और वो मोबाइल ऐसे टेढ़ा हो जाता है और इतने में एहसन इकबाल साहब की वीडियो गायब हो जाती है। ऐसे ऐसे जैसे लग रहा होता है कि मोबाइल कहीं गिरा है और वो ऐसे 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 उल्टा सीधा हो रहा है और उनकी तस्वीर जो है वो चलना शुरू हो जाती है। और वसीम बादामी साहब कहते हैं क्या हुआ है और क्या नहीं हुआ, वो जाहिर सवालात उठना शुरू हो जाते हैं। और कुछ टाइम के बाद दोबारा एहसन इकबाल साहब प्रोग्राम के अंदर उसी लिबास के अंदर शिरकत करते हैं। चेहरे का रंग उड़ा होता है, आवाज बदली होती है। वसीम बादामी साहब पूछते हैं, सर सब ठीक है? कहते जी बिल्कुल, बस बिल्कुल ठीक है। वसीम बादामी साहब कहते हैं कि चले, मैं आपसे वजाहत नहीं मांगूंगा, हम आपसे पर्सनल जो भी मामला है आपसे सवाल नहीं पूछेंगे कि क्या हुआ था आपके साथ, क्या नहीं हुआ। उसके बाद अताउल्ला तारड़, अजमल जामी और दीगर लोग वो कहते हैं हमारा एहसन इकबाल साहब से राब्ता हुआ है और उन्होंने बताया ये है कि भाई जब वो प्रोग्राम में थे ना, शिरकत कर रहे थे, तो वो बच्चे अचानक आ गए थे और बच्चों ने वो लड़ना या जो भी है वो किया, तो उस वजह से वो वीडियो बंद हो गई थी। ठीक है, बच्चे आ गए थे रात के 11:30 बजे के करीब और उन्होंने वो मोबाइल शोबाइल जो भी किया, ठीक है। और फिर अताउल्ला तारड़ वजीर इत्तलात वो भी कहते हैं कि हाँ हाँ मेरी भी बात हुई है, बिल्कुल यही बात है, वो बच्चे आ गए थे ना। लोग इतने बेवकूफ तो नहीं है ना कि किसी को ये ना पता चले, इतनी भारी आवाज, बंद करो इसे। और देखें वफाकी वजीर खाला जी का घर तो नहीं है ना, बंद करो इसे। दो सवाल उठे। एक सवाल तो यह था कि जो सदीक जान साहब ने एक ट्वीट भी किया और उसके अंदर शायद उन्होंने कहा कि तमाम वज़रा के लिए सबक है कि उनकी वजारत के पास जुड़वा शहरों में से दूसरा शहर जो पंजाब में आता है, उसके कामों से मुतल्लिक कोई समरी मौजूद हो तो उसे टाइम से निपटाया करें या कुंडी खोलकर वसीम बादामी के प्रोग्राम में लाइव बैठने से गुरेज करें।
کہتے ہیں یا تو ان کا کام کر دیا کریں ٹائم پر بھائیوں کا، اور یا پھر اگر کسی پروگرام میں شرکت کرنی ہو تو کنڈی لگا کے کیا کریں. یعنی ان کا اشارہ یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ سے تعلق رکھنے والے، ایجنسی سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے اور وہ آئے تھے. نمبر 1. نمبر 2، ایک اور افواہ یہ چیز چلی، دیکھیں رومرز جب اس طرح کہ احسن اقبال صاحب کا بیٹا بڑا بدتمیز ہے، اس نے کسی چائنیز لڑکی کو پسند کرتا یا نہیں کرتا یا جو بھی ہوا اس کے ساتھ پرائیویٹ معاملات، اور وہ اس سے شادی اور گھر والے مان نہیں رہے، اور وہ ویسے بھی بڑا وہ ڈسٹرب تنگ کرتا ہے اپنے والد کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے، تو لوگوں نے کہا یہ اس کی آواز تھی. تو اب بھی لوگ مطمئن نہیں ہیں کہ جو احسن اقبال صاحب سو کال وضاحتیں دے رہے ہیں نا، اگر جو ان کا اپنا معاملہ ہے لیکن معاملہ تو بڑا مشکوک ہو گیا نا جی. تو بہرحال یہ کہانی ہوئی اور احسن اقبال صاحب نے اسے بھرپور چھپانے کی کوشش کی. اچھا، اس کے علاوہ ایک خبر میں آپ کے سامنے رکھ دوں، یہ آج اخباروں کے اندر بھی خبر جو ہے وہ چھپی ہوئی ہے. خبر کے مطابق بتایا گیا جی ہائی کورٹ کے ججوں کو اگلے مہینے تبادلوں کا سامنا کرنا پڑے گا. جوڈیشل کمیشن کے جنوری میں متعدد اجلاس ہوں گے جن میں فیصلے کیے جائیں گے. اسلام آباد ہائی کورٹ سے کئی جج لاہور، بلوچستان، سندھ اور پشاور ٹرانسفر ہو سکتے ہیں. یعنی ججوں کو اب وہ ٹھکانے لگانے کا جو ہے وہ پروگرام جو ہے وہ بن چکا ہے. شہزاد اکبر صاحب کا میں نے کل آپ کو خبر دی تھی کہ وہ اپنا وی لاگ کریں گے. آپ کو بتایا تھا کہ وہ ڈریں گے نہیں. انہوں نے کہا کہ میں جیسے ہی بس یہ ہاسپٹل اور سارے معاملات سے ذرا ہو لوں. ان کا کل ایک لمبا چوڑا ٹویٹ بھی آیا تھا کہ وہ نے کہا میری جو تصویریں چل رہی ہیں وہ اے آئی سے بنی ہوئی ہیں، باقی میرے گھر پر حملہ ہوا، برطانیہ کی پولیس اس کو انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، بہت سارے معاملات ہیں جو میں اس وقت پبلک نہیں کر سکتا. تو بہرحال زخموں کے نشانات تھے ان کے چہرے پر، سوجن تھی چہرے پر جو شہزاد اکبر صاحب ہیں، اور آواز بھی ان کی تبدیل تھی. لیکن جو تصویریں گردش کاری زخم والی اس جیسی ان کی صورتحال نہیں تھی، لیکن زخم چہرے پر ضرور آئے ہوئے تھے. اور شہزاد اکبر نے بتایا کہ وہ میرا حملہ آور گھر پہ آیا اور اس نے حملہ کیا اور مسلسل وہ چہرے کو ہی نشانہ بنا رہا تھا، مسلسل چہرے کو ہی نشانہ بنایا. بہرحال اب ہو کیا رہا ہے، ذرا پی ٹی آئی کی طرف آئیں، ذرا آپ کو بتائیں یہ جو افریدی صاحب اور پھر پی ٹی آئی کا کیا پروگرام ہے. ایک تو محمد مالک صاحب سینئر صحافی ہیں، ان کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ پی ٹی آئی نے احتجاج کی پوری تیاری کی ہوئی ہے. اطلاعات یہ ہے کہ شاہد خٹک اپنے یوتھ ونگ اور آئی ایس ایف کا مکمل ری ویمپ کر رہے ہیں. بڑی انٹیلیجنٹ موو بن رہی ہے کہ 50 سے 60 یونیورسٹیوں کو ٹارگٹ کرو، وہاں سے جا کے بچوں کو موبلائز کریں. اگر ہر یونیورسٹی سے 500 بچے بھی آ جائیں تو تحریک میں زبردست جان پڑ سکتی ہے. یہ بھی اطلاعات ہے کہ یوتھ اور انصاف اسٹوڈنٹ کے جو نئے لیڈر لگائے جائیں گے تو شاید ان کو منسٹرز کا بھی درجہ دیا جائے گا، تاکہ اگر وہ تحریک کے چکر میں پنجاب یا اسلام آباد میں آئیں تو گرفتار کرنا زیادہ مشکل ہو جائے. یعنی ان کو ایک لیگل بھی پیچھے جو ہے نا وہ کور جو ہے وہ دیا جائے گا. اب کیونکہ سہیل افریدی صاحب نکل چکی ہیں، رات کا پروگرام تو یہ تھا کہ وہ 11 بجے پہنچیں گے چکری اور وہاں پہ ان کا استقبال ہوگا، لیکن اب 12 بج چکے جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو ابھی تک وہ چکری نہیں پہنچے. ہاں وہ جب نکلے ہیں تو ان کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جب وہ دعا مانگ رہے تھے. ابھی جو ان کا شیڈول میرے سامنے پڑا ہوا ہے، وزیر اعلیٰ کے پی 11 بجے چکری شاندار استقبال کیا جائے گا، دن 1 بجے بھیرا میں ان کا استقبال کیا جائے گا، دن 2 بجے سکھے کی میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا مختصر قیام ہوگا، 3 بجے راوی ٹول پلازا پر سینٹرل پنجاب کی قیادت ان کا استقبال کرے گی. وزیر اعلیٰ کے پی سینٹرل پنجاب تنظیم سے اہم ملاقاتیں بھی کریں گے. لاہور میں وزیر اعلیٰ کے اعزاز میں ہائی ٹی کا اہتمام کیا جائے گا. 4 بجے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کا حیدر مجید کا گھر وزٹ ہوگا. دن 5 بجے وزیر اعلیٰ کے پی پنجاب اسمبلی آج پہنچیں گے اور پنجاب اسمبلی میں پارلیمانی پارٹی اجلاس کی صدارت وزیر اعلیٰ کے پی خود کریں گے اور ان کے پارلیمانی اراکین کے اعزاز میں عشایہ بھی دیا جائے گا. اور آج رات 8:30 بجے پریس بریفنگ بھی وہ دے سکتے ہیں. رات 9 بجے آج لبرٹی مارکیٹ کا وہ دورہ کریں گے. رات 9:30 بجے جو ہے وہ مختلف مارکیٹس کا دورہ کریں گے اور 10:30 بجے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی جو ہے وہ حسن نیازی کی رہائش گاہ کا دورہ بھی کریں گے. اور اس کے علاوہ دیگر جو مختلف پارٹی کے ورکر ہیں یا رہنما ہے جو جیلوں میں ہیں، آج ان کے گھروں میں بھی جائیں گے اور کل بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا. بہرحال سہیل افریدی اب نکلیں گے، جو ویژولز آئیں گے وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے، آپ کو رپورٹ بھی کرتے رہیں گے کہاں پر پہنچے ہیں، کس طرح کا استقبال ہوا ہے، یا پنجاب پولیس
کیا تیاریاں کر کے انہوں نے رکھی ہوئی ہے. اگلے ویلوگ کے اندر آپ کو اپڈیٹ کریں گے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اور یہ احسن اقبال والا معاملہ اگر آپ نے وہ ویڈیو کلپ دیکھی ہے یا آپ کی نظر سے چیزیں گزری ہیں تو اس حوالے سے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ کیا معاملہ لگتا ہے. پاکستان زندہ باد.